علاج کی سہولیات میسر کرنے کے ساتھ ساتھ ہم یہ اویئرنیس لوگوں کو پتہ چلے جلدی ٹریٹمنٹ پہ آئیں تاکہ جو زندگیاں بچ سکے ایک زندگیوں کو بھی اگر بچا سکے اپنے کیمپین سے تو اٹ ول بی ویری ورتھ دا منی اسپینڈ اور دا ٹائم اسپینڈ پروائڈنگ دس. میں شکر گزار ہوں کیرن ہاسپٹل کے مینجمنٹ کا, ہم کینڈی کمیشن کا. ایک تو سندھ کے اندر 5 فیسلٹیز ٹوٹل ہیں جن کو ٹیک کیئر کر رہے ہیں. یہ خوشی کی بات بھی کریں گے کہ اس کرن کا سنگی بنیاد شری گوتم امیر جی بھٹو نے 93 میں رکھا تھا, اور ان شاء اللہ تعالیٰ حکومت سندھ کی طرف سے جو بھی ابھی میری ادھر آنے سے پہلے اور 3 گھنٹے میرے اندر لگ رہے, میں لیٹ نہیں ہوا اتنا, میں 15-20 منٹ لیٹ ہوا.